جب ایک گناہگار خداوند یسوع مسیح کو قبول کرتا ہے تو وہ اپنی زندگی سے خدا کے نام کو عزت اور جلال دینا چاہتا ہے، اور یہ سارا جلال خداوند یسوع مسیح کو ملنا چاہیے۔ میری زندگی سے، میری زندگی سے نظر آئے تیرا جلال، میری زندگی سے نظر آئے تیرا جلال، یہ ترجمة نانسي قنقر۔
मेरी जिंदगी से।